السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات سامعین، ایک اور خوبصورت کلام جس میں ضلع بجنور کے مشہور گاؤں قصبہ نینڈلو کے تعلق سے اور اس کی خصوصیات کے تعلق سے یہ کلام ہے۔ حضرت مولانا شمشیر احمد صاحب مظاہر دامت برکاتہ معالیہ، ناظم مدرسہ خادم العلوم قصبہ نینی ضلع بجنور نے اس کلام کو لکھا ہے، اور آواز احکر قاری محمد مبین، امام و خطیب مسجد پیر فتح علی شاہ قصبہ نینی، تحصیل دامپور ضلع بجنور۔ سماعت فرمائیں۔ نیندلو ہے بادب قصبہ ضلع بجنور کا، قصبہ ضلع بجنور کا نیندڑو ہے بادب قصبہ ضلع بجنور کا، قصبہ ضلع بجنور کا نیندڑو ہے بادب قصبہ ضلع بجنور کا، نام جس نے کر دیا اونچا ضلع بجنور کا، نام جس نے کر دیا اونچا ضلع بجنور کا، نیندڑو ہے بادب قصبہ ضلع بجنور کا۔ اشرف و شمشیر ارشد طلعت و محفوظ سے، اشرف و شمشیر ارشد طلعت و محفوظ سے، طلعت و محفوظ سے، اشرف و شمشیر ارشد طلعت و محفوظ سے، علم کا ممتاز، علم کا ممتاز ہے ضلع بجنور کا، علم میں ممتاز ہے ضلع بجنور کا، نام جس نے کر دیا اونچا ضلع بجنور کا، مصطفیٰ قاسم صداقت فیصل و نور و مبین، مصطفیٰ قاسم صداقت فیصل و نور و مبین، فیصل و نور و مبین، علیم و عرفاں سے بڑھا رتبہ ضلع بجنور کا، علم و عرفاں سے بڑھا رتبہ ضلع بجنور کا، نام جس نے کر دیا اونچا ضلع بجنور کا، ارشد و محبوب و رفعت ہے صحافت کے امین، ہے
صحافت کے امین ارشد و محبوب و رفعت ہے صحافت کے امین ان کی نسبت ہو نسبت خوب ہے چرچا ضلع بجنور کا ان کی نسبت خوب ہے چرچا ضلع بجنور کا نام جس نے کر دیا اونچا ضلع بجنور کا تاج ہوٹل چالکی کا راگری کے باسبب کاراگری کے باسبب کاراگری کے باسبب تاج ہوٹل چالکی کا راگری کے باسبب ہو رہا ہے دور ہو رہا ہے دور تک شہر ضلع بجنور کا ہو رہا ہے دور تک شہر ضلع بجنور کا نام جس نے کر دیا اونچا ضلع بجنور کا ہے صفت انصار کی کرتے مہاجر کی مدد ہے صفت انصار کی کرتے مہاجر کی مدد کرتے مہاجر کی مدد قابل محمود قابل محمود جز بازلا بجنور کا قابل محمود جز ضلع بجنور کا نام جس نے کر دیا اونچا ضلع بجنور کا قصبے نے اس تاج دنیا کو دیے ہیں با کمال کو دیے ہیں با کمال قصبے نے اس تاج دنیا کو دیے ہیں با کمال یہ حقیقت ہے یہ حقیقت ہے نہیں قصہ ضلع بجنور کا یہ حقیقت ہے نہیں قصہ ضلع بجنور کا نام جس نے کر دیا اونچا ضلع بجنور کا درد ہے انسانیت کا دل میں ہر ایک فرد کے دل میں ہر ایک فرد کے درد ہے انسانیت کا دل میں ہر ایک فرد کے درد ہے انسانیت کا دل میں ہر ایک فرد کے دل میں ہر ایک فرد کے خوب ہے یہ وصف خوب ہے یہ وصف اور اچھا ضلع بجنور کا
خوب ہے یہ وصف اور اچھا ضلع بجنور کا نام جس نے کر دیا ہوں اچھا ضلع بجنور کا دراصل اس کو بزرگوں نے کہا ہے بیجنو نے کہا ہے بیج نور دراصل اس کو بزرگوں نے کہا ہے بیج نور نے کہا ہے بیج نور نور کا یہ بجنور کا نور کا یہ بیج ہے رب ضلع بجنور کا نام جس نے کر دیا ہوں چا ضلع بجنور کا سرزمین نیندڑو شمشیر کیا ہی خوب ہے کیا ہی خوب ہے سرزمین نیندڑو شمشیر کیا ہی خوب ہے سرزمین نیندڑو شمشیر کیا ہی چیز ہے شمشیر کیا ہی خوب ہے گویا اردو کا ضلع بجنور کا گویا اردو کا حسین حصہ ضلع بجنور کا نام جس نے کر دیا اونچا ضلع بجنور کا نیندڑو ہے بادب قصبہ ضلع بجنور کا قصبہ ضلع بجنور کا قصبہ ضلع بجنور کا